امریکہ نے پھر سے اپنی اوقات دکھا دی۔ افغان جنگ کی ناکامی کا ملبہ پاکستان پر ڈالنے کی کوشش پر ناکامی نے ٹرمپ انتظامیہ کو حواس باختہ کر دیا۔ امریکی صدر نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں فرنٹ لائن اتحادی پاکستان کے خلاف پہلے تو ٹویٹر پر محاذ کھولا، پاکستان نے سوشل میڈیا پر ناک آؤٹ کیا، کچھ اور نہ بن پایا تو سیکیورٹی معاونت ہی ختم کر ڈالی۔ ٹرمپ حکومت کا نااہل امریکی محکمہ خارجہ دھمکیوں پر اتر آیا۔ ترجمان ہیدر نارتھ کا کہنا تھا کہ حقانی نیٹ ورک اور دیگر دہشت گرد گروپوں کے خلاف کارروائی تک اسلام آباد کی امداد اور معاونت موصل رہے گی۔ پاکستان کو نہ تو فوجی ساز و سامان دیا جائے گا اور نہ ہی سیکیورٹی کی مد میں کوئی فنڈ فراہم کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ اسلام آباد کے فیصلہ کن اقدامات پر امداد بحال کی جا سکتی ہے، معطل کی گئی امداد کا تخمینہ لگایا جا رہا ہے۔ امریکہ نے بہت سوچنے سمجھنے کے بعد یہ فیصلہ کیا جو کہ صدر ٹرمپ کی رضامندی کے بعد کیا گیا ہے۔ امریکہ میں پاکستانی سفیر اعزاز چوہدری نے وائس آف امریکہ کو انٹرویو دیتے ہوئے امریکہ کی جانب سے پاکستان پر لگائے گئے تمام الزامات کو مسترد کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ خواہش رہی کہ دونوں ممالک مل کر کام کریں، اس کے اچھے نتائج نکلے، پاکستان نے القاعدہ کو ختم کیا، دہشت گردوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں کی۔ امریکی انتظامیہ پاکستان مخالف بیانات دینے کے بجائے افغانستان میں داعش کے خلاف کارروائی کرے۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ممالک کا ہدف ایک ہے تو مل کر کام کرنا چاہیے، پاکستان کو امریکہ سے امداد کی بنیاد پر تعلقات نہیں رکھنے، ایسے منفی بیانات دینے سے گریز کرنا چاہیے۔ اعزاز چوہدری کا کہنا تھا کہ عالمی برادری کو بھی افغانستان میں قیام امن کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ پاکستان کو ہمسایہ ملک کی جانب سے خطرات کا سامنا ہے، جبکہ امریکہ سمجھتا ہے کہ بھارت کا سیاسی سیکیورٹی کا کوئی کردار نہیں۔ چین میں پیش آنے والے اس حادثے میں ایک تیز رفتار ٹرک دوسری جانب سے آتی بائک سوار خاتون کو نہ دیکھ سکا اور اسے ٹرک تلے روند ڈالا۔ ٹرک کے پہیوں میں بائک پھنس جانے کے باعث خاتون محفوظ رہی، اور جیسے ہی ٹرک ڈرائیور نے ٹرک روکا تو خاتون صحیح سلامت بھاری بھرکم ٹرک کے نیچے سے باہر نکل آئی۔ ایسا ہی ایک اور واقعہ چین میں پیش آیا، جہاں ایک موٹر سائیکل سوار خاتون ہیوی ٹرک سے ٹکرا گئی۔ پلک جھپکنے میں ہی وہ ٹرک اس خاتون کے اوپر چڑھ گیا، لیکن موجزانہ طور پر وہ خاتون بچ گئی اور صرف کلائی اور ٹانگ پر معمولی خراش آئی۔ اس ویڈیو میں دیکھیے، موٹر سائیکل سوار ٹریفک سگنل پر بے قابو تیز رفتار ٹرک کو اپنی جانب بڑھتا دیکھتا ہے تو اپنی جان بچانے کے لیے موٹر سائیکل کو وہیں پر چھوڑ کر بھاگ جاتا ہے۔ پلک جھپکنے میں ہی ٹرک موٹر سائیکل کو روند ڈالتا ہے، لیکن وہ شخص بال بال بچ جاتا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے 2017 کے اوائل میں امریکہ کا اقتدار سنبھالا تو اپنی متنازع پالیسیوں اور حرکتوں کی وجہ سے دنیا بھر سے تنقید سمیٹی۔ جنوبی ایشیا پر نظریں جمائیں تو دہشت گردی کے خلاف جنگ میں اپنے سب سے اہم اتحادی پاکستان کو ہیلے بہانوں سے تنگ کرنے لگا۔ افغانستان میں اپنی 18 سالہ جنگ میں ناکامی کا بوجھ پاکستان کے سر ڈالنا چاہتا ہے۔ پاکستان نے امریکہ کا دو مور کا مطالبہ مسترد کیا تو ٹرمپ کا غصہ آسمان کی بلندیوں کو چھونے لگا۔ طوطا چشمی کی انتہا کرتے ہوئے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی ہزاروں قربانیوں اور اربوں ڈالرز کے نقصان کو بھی بھلا دیا گیا۔ پاکستان کا امریکی جنگ کا مزید حصہ بننے سے انکار ٹرمپ کے پاگل پن کو بڑھاوا دینے کے لیے کافی تھا۔ امریکی صدر کی پاکستان سے ناراضگی کی ایک وجہ مسئلہ فلسطین پر پاکستان کا دو ٹوک موقف بھی ہے۔ پاکستان اور فلسطین نے امریکی سفارت خانے کی بیت المقدس منتقلی کے خلاف اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں مشترکہ قرارداد پیش کی، جس میں امریکی موقف کو بدترین شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ امریکی صدر نے اپنی مخالفت میں ووٹ ڈالنے والے ممالک کو سخت نتائج بھگتنے کی دھمکیاں دی تھی۔
पाकिस्तान की तरक्की के जामिन मंसूबे सी पैक पर भी ट्रंप को एतराज है और वो इसकी ढके छुपे अल्फाज में मुखालिफत करते नजर आते हैं। भारत के नामवर बिजनेसमैन विजय माल्या को नई दिल्ली में अदालत ने इश्तिहारी करार दे दिया। विजय पर इल्जाम है कि उन्होंने लंदन और दीगर मगरबी ममालिक में अपने कारोबार की नाजायज तशहीर करवाई। अक्वामे मुत्तहदा के इदारा बराए मुहाजरीन का कहना है कि इराक में जारी तनाजे के सबब मुल्क के दूसरे हिस्सों में नकल मकानी कर जाने वाले निस्फ से ज्याद इराकी अपने घरों को लौट आए हैं। आलमी इदारे का कहना है कि अब तक 3.2 बिलियन इराकी अपने आबाई इलाकों में वापस आ गए हैं, जबकि 2.6 मिलियन अफराद अब भी मुल्क के दूसरे हिस्सों में पना लिए हुए हैं। रूस ने अमेरिका को खबरदार किया है कि वो ईरान के दाखिली मामलों में मुदाखलत से बाज रहे। इससे कबल अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने एक ट्वीट में ईरान में हुकूमत मुखालिफ एहतजाज करने वालों की हिमायत करते हुए कहा था कि मुनासिब वक्त पर उन्हें भरपूर अमेरिकी मदद भी दस्तयाब होगी, जिसकी ईरान और रूस की जानिब से शदीद मुज़म्मत की गयी थी।